ہاں شیخ، ایک اہم سوال یہ بھی ہے کہ انفرادی طور پر نکلنا زیادہ مناسب ہے یا اجتماعی طور پر؟ میں جو سمجھ رہا ہوں وہ یہ کہ حالات کے اوپر ہے، انفرادی اور اجتماعی۔ کہیں پہ دیکھیں، اگر کچھ لوگ سمجھتے ہیں کہ بھئی یہ اجتماعی شکل میں نہیں قبول کریں گے یا کوئی ایسا مسئلہ ہے اور انفرادی طور پر ان کو دینا بہتر ہے، ان کی جیسے کچھ سفید پوش لوگ ہوتے ہیں ان کو تھوڑا اچھا نہیں لگتا ہے، تو ایسے لوگوں کو انفرادی طور پر کوئی جا کے دے دے ان کا بھی بھلا ہو جائے تو اچھی بات ہے، اور جہاں پہنچانے میں آسانی ہو، سب جگہ ایک اچھا انتظام ہو اجتماعی شکل میں، تو وہاں اجتماعی شکل میں بھی دیا جائے۔ ہم اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں دونوں شکل دیکھ رہے ہیں، اجتماعی شکل میں بھی مسجد میں جمع ہو رہا ہے اور عبداللہ ابن عمر اور بہت بڑے بڑے صحابہ انفرادی طور پر بھی دے رہے ہیں۔ تو میں کسی ایک چیز کو تو افضل مفضول نہیں کہہ سکتا، میں سمجھتا ہوں حالات کے لحاظ سے جہاں یہ بہتر ہو کہ انفرادی طور پہ دیا جائے تو انفرادی طور پر آدمی دے، اور اجتماعی شکل میں جہاں بہتر ہو وہ دے، اور دونوں انتظام رکھنا چاہیے، انفرادی بھی اجتماعی، جی جس کے لیے جو بہتر ہو۔ باقی شیخ بہت اچھا کہا شیخ نے، اب یہاں پر لوگوں کی مصلحت دیکھی جائے گی، اور اگر ایک چیز کو اور انسان مد نظر رکھ لے، ظاہر بات یہ کم لوگ اس کا احساس کریں گے کہ خود دینے والے کا احساس کہاں پر زیادہ ہے۔ اگر وہ یہ سمجھتا ہے کہ اس کے خشوع اور خضوع میں فرق پڑ جائے گا اجتماعی جگہ پر دینے میں، تو ٹھیک ہے، لیکن یہ بھی ہو سکتا ہے کہ انسان کے اوپر یہ واجب ہے کہ اپنی طرف سے تہمت کو دور کرے، لوگ اسے کہنے لگے ہاں بھائی دیکھو دیتا ہی نہیں ہے، یا جماعت سے الگ ہو کر کے اپنا کام کرنا چاہتا ہے۔ تو جہاں پر یہ صورتحال ہو، جیسے شیخ نے کہا، اگر علاقے کے لوگ اس مصلحت اسی کو سمجھتے ہیں کہ جمع دینے میں کیا ہے فائدہ، لوگوں کی مصلحت کیا ہے، اسے اکٹھا کر لیا جائے، بہت اچھی چیز ہے، ہے کہ نہیں؟ لیکن اگر جہاں پر یہ مصلحت ہو، کچھ ایسے لوگ ہیں کہ آپ اجتماعی کر کے ان کا نام لکھ کر کے دیں گے، شاید وہ قبول کرنے کے لیے تیار نہ ہو۔ ایک مسئلہ یہ بھی ہوتا ہے، میں روکنا چاہوں گا، ممبئی میں نے دیکھا کہیں کہ جمع تو ہو گیا لیکن لاپرواہی سے اسے پہنچایا ہی نہیں گیا، جی یہ بھی بڑا ہے، تو کہیں اتنے لاپرواہ لوگ ہوں کہ جمع تو کر لیتے ہیں نہیں پہنچاتے، بعد میں کسی کی رسید بنا دیے کسی مولوی کو بلا کے، تو ایسی جگہوں پہ نہیں دینا چاہیے، میں سمجھتا ہوں انفرادی طور پہ جا کے دے دیں۔ تو اجتماعی شکل انتظام ہو بہت اچھی بات ہے، لیکن پوری ذمہ داری کے ساتھ کہ اس کو عید سے پہلے پہنچا دینا ہے، ایسا کوئی کر سکے تبھی اجتماعی ذمہ داری لے، نہیں تو نہ لے۔ نہیں یہ بھی بڑا اہم مسئلہ ہے، میں نے بھی دیکھا بہت ساری مساجد ایسی ہیں جہاں جمع تو کیا جاتا ہے لیکن تقسیم نہیں ہوتا، توجہ نہیں دی جاتی ہے کہ اس کو تقسیم کیا جائے، اور دیا بھی جاتا ہے کس کو، وہ لوگ جو عام طور پر مانگنے کھانے والے ہوتے ہیں، جو عام طور پر پیشہ ور ہوتے ہیں وہ آ کر یہاں حاضری دیتے ہیں۔ اس میں بدنظمی کہیں کہیں بہت ہو جاتی ہے، اجتماعی تقسیم میں اتنی بدنظمی ہو جاتی ہے، تو اس طرح سے جو لاپرواہ لوگ اس کی ذمہ داری لے لیں، تو میں سمجھتا ہوں بہتر ہے کہ آدمی اپنی ذمہ داری پر صحیح جگہ لگا دے۔ اگر کہیں ہو کہ اجتماعی طور پر اہتمام ہوتا ہے لیکن لوگ اپنی ذمہ داری اور امانت کو محسوس نہیں کرتے، تو یہ اللہ تعالیٰ کی امانت آپ کے پاس ہے، آپ اس کو جیسے بہتر طریقے چاہتے ہیں اس کو ادا کریں، کوئی ضروری نہیں کہ آپ لوگوں کے ساتھ ہی ادا کریں، آپ خود اللہ کے دین کی دعوت اور لوگوں تک پہنچانے کے لیے اس ویڈیو کو ضرور لائک شیئر کمنٹ اور سبسکرائب کریں۔ آپ کے اس چینل کو اور بہتر بنانے کے لیے آپ کا ساتھ ضروری ہے۔ آئی پلس ٹی وی، بہتر زندگی کے لیے۔ اپنے کیبل یا ڈی ٹی ایچ آپریٹر سے آئی پلس ٹی وی آج ہی ڈیمانڈ کریں۔ آئی پلس ٹی وی فری ٹو ایئر اور انڈین رجسٹرڈ چینل ہے۔